أخبار من لب داني بيجا من ربي أبقى فمعود ابني همال أمدي غني ري بالي فديتشا أكي بو همال فدين يا مرتبو أبو شرعي بنا ناسا دو بندے ڈاکو ہیں جنگلے لگا نا جنگلے علی را جلدی انا جائیے چل آو کھا جنگل جلدی کر جلدی کرو کہاں سے لے گئے یہاں سے دوڑ یہاں سے میں یہاں سے جاتا ہوں یہاں ادھر آو ادھر میرے ساتھ آو میرے ساتھ آو ادھر سے I'm gonna have to go in there.